نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الحياء شعبة من الإيمان. وقال عليه السلام في مقام آخر: إذا فاتك الحياء فاصنع ما شئت، أو كما قال عليه الصلاة والسلام، صدق الله العظيم. حضرات سامعین، آج میں آپ کے سامنے موجودہ دور کے اندر پھیلی ہوئی برائیاں اور فحشکاری اور بے حیائی اور ان کے اسباب اور ذرائع جو مختلف عنوانوں پر موسوم ہیں، اور جو ان یہود و نصارہ کے ایجاد کردہ ہیں جو اسلام کے دشمن اور دین کے دشمن ہیں. میرے دوستو، اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو اشرف المخلوقات بنا کر فطری خوبیوں اور صلاحیتوں سے بھی نوازا ہے. انہی میں سے ایک شرم و حیا ہے. شریعت کی اصطلاح میں شرم و حیا اس کو کہتے ہیں جس کی وجہ سے انسان قبیح اور ناپسندیدہ باتوں سے گریز کرے اور ناپسندیدہ کاموں سے بچے. مذہب اسلام نے حیا کی فضیلت و اہمیت کو میرے دوستو خوب اجاگر کیا ہے، تاکہ مومن بندہ دنیا میں باحیا بن کر معاشرے میں امن و سکون پھیلانے کا ذریعہ بنے، اور دنیا و آخرت میں کامیابی حاصل کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں سرخرو ہو جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: الحیاء شعبۃ من الایمان، کہ حیا ایمان کا ایک شعبہ ہے. اور دوسری جگہ ارشاد فرمایا کہ حیا ایمان کا حصہ ہے، اور ایمان جنت میں جانے کا سبب ہے، اور بے حیائی اور فحشکاری یہ جفا ہے، اور یہ بری ہے، اور یہ جہنم میں لے جانے کا سبب ہے. میرے دوستو، آپ کا یہ فرمان ایک ایسی چیز کو جامع ہے، الحیاء شعبۃ من الایمان، جو دنیا کی بڑی سے بڑی مارکیٹ، دنیا کے بڑے سے بڑے بازاروں، دنیا کے بڑے سے بڑے دکانداروں اور تاجروں کے پاس بھی نہیں ہیں. گویا پوری دنیا کی طاقتیں، پوری دنیا کی سپر طاقتیں مل کر اگر اس کو لانا چاہے تو میرے دوستو لا نہیں سکتی. جی ہاں، وہ شرم و حیا ہے. میرے دوستو، جب تک آدمی کے اندر شرم و حیا کا کچھ بھی حصہ باقی رہتا ہے، وہ عزت و عظمت کی سر بلندی پر فائز رہتا ہے. اور جب یہ قیمتی زیور بگڑ جائے اور ہاتھ سے نکل جاتا ہے، تو میرے دوستو پھر آدمی عزت و رفعت کے تخت سے اسر کر ذلت و رسوائی کی زندگی بسر کرنے لگتا ہے. عزت و رفعت کے تخت سے نیچے گر جاتا ہے، اور ذلت و رسوائی اس کا زندگی بن جاتی ہے. میرے دوستو، شریعت نے ہمیں حیا اور پاک دامنی کی تعلیم دی ہے. اس قدر پاک دامنی کی تعلیم دی کہ شریعت نے حکم دیا کہ عورت اگر کنگھی بھی کرے تو اس کے ٹوٹے ہوئے بال جو نیچے گر جاتے ہیں، تو ان ٹوٹے ہوئے بالوں کو بھی عام جگہوں پر نہ ڈالے. اس میں کیا وجہ ہے کہ ان کو عام جگہوں پہ ڈالنے سے منع کیا گیا ہے؟ میرے دوست، اس وجہ سے کہ ممکن ہے کہ کسی غیر مرد کی نظر اس پر پڑ جائے، اور یہی بال اس کے لیے عورت کی طرف میلان کا سبب بن جائے. جو شریعت عورت کے جسم سے ٹوٹے ہوئے بالوں کو بھی بے پردگی پسند نہیں کرتی، میرے دوست، وہ زندہ عورت کی بے پردگی کیسے پسند کر سکتی ہے؟ جس شریعت نے حکم دیا کہ عورت اگر انتقال کر جائے تو اس کا جنازہ جب قبر کے اندر اتارا جانے لگے تو فقط قریب کے لوگ اس کو قبر کے اندر اتارے، غیر محرم لوگ اس کو ہاتھ لگانے سے پرہیز کرے، تو میرے دوستو پھر زندگی کے اندر جیتے جاگتے شریعت کیسے پسند کر سکتی ہے کہ عورت اپنے آپ کو کسی غیر محرم کے حوالے کرے، کہ یہ عورت ان یہود و نصارہ کے طور طریق کو اختیار کرے، کہ یہ عورت اسلام کی ماننے والی عورت ان یہود و نصارہ کے طریقے پر چل کر ان کے ساتھ ویلنٹائن ڈے اور روز ڈے اور پرپوز ڈے اور ہیگ ڈے کو اپنی زندگیوں کے اندر لائے اور ان کو نمونہ بنائے؟ میرے دوستو، حدیث کے اندر آتا ہے: اذا فاتك الحیاء فاصنع ما شئت، کہ جب تم سے حیا فوت ہو گئی تو پھر تم جو چاہے کرو، تمہاری مرضی، جو تم چاہے کرو. میرے دوست، حیا اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک نعمت ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے عورت کے اندر کوٹ کوٹ کر بری ہے. یہ فطرت ہے عورت کی کہ وہ حیادار ہوتی ہے.
لیکن جس عورت سے میرے دوستو حیا فوت ہو جاتی ہے، حیا نکل جاتی ہے، تو یوں سمجھیے کہ بہت بڑی نعمت اللہ کی اس کے پاس سے چھن گئی ہے، نہ دنیا میں عزت اور نہ اس کے لیے آخرت میں عزت ہے۔ میرے دوستو، اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا، وَلَا يَضْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ، کہ اور اپنے پاؤں کو زور سے نہ رکھے کہ کہیں ان کے مخفی زیور معلوم ہو جائے۔ عورت اگر بازار، گلی، کوچوں اور سڑکوں پر چل رہی ہے تو شریعت اس کو اپنے پاؤں کو زمین پر مار کر، زور سے نہ مار کر چلنے کی تلقین کرتی ہے، بلکہ کہتی ہے کہ قدم آہستہ بڑھائے اور قدم اٹھا کر چلے، نہ کہ گھسیٹ کر، کیونکہ اس طرح چلنے میں پازیب یا گھنگرو کی آواز آتی ہے، جس سے عورت کا مخفی زیور معلوم ہو جاتا ہے اور غیر محرم کو بھی جو کسی کام میں مشغول ہے معلوم ہو جاتا ہے کہ یہ جو گھنگرو کی آواز آ رہی ہے کہ یہاں سے کوئی عورت جا رہی ہے، کیونکہ گھنگرو اور پازیب کی آواز میں ایک کشش ہوتی ہے، جس کی وجہ سے انسان شیطان کے بہکائے میں آ جاتا ہے۔ کیونکہ میرے دوستو، ان الشیطان للانسان عدو مبین، شیطان انسان کا کھلم کھلا دشمن ہے، اور میرے دوستو جب وہ انسان کو بہکائے گا تو لا محالہ ہماری عورتوں کی عزت و عفت محفوظ نہیں رہے گی۔ تو میرے دوستو، جس دین میں عورتوں کو یہ حکم ہوا کہ اپنا پاؤں بھی زمین پر زور سے نہ مارے، ولا یبدین زینتہن، اور اپنی زینت کو بھی اور اپنے محل زینت کو بھی ظاہر نہ کرے، جس دین میں عورتوں کو اجنبی مردوں کے ساتھ اختلاط سے روکا گیا، جس دین میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک بیویوں سے بھی یہ کہا گیا کہ کوئی چیز ان سے مانگو تو پردے کے پیچھے سے مانگو، میرے دوستو ذرا سوچو ایسے غیرت سے بھرے دین کے ماننے والے مرد اور عورتوں کی غیرت کو آخر کیا ہو گیا کہ عورتیں نا محرم مردوں سے اور مرد نا محرم عورتوں سے کھلے عام حرام محبت کا اظہار کرے، کہیں ویلنٹائن ڈے منائیں، کہیں روز ڈے منائیں، کہیں پرپوز ڈے بنائیں، کہیں ہگ ڈے منائیں، تو میرے دوستو ہماری شریعت کے اندر کہاں جائز ہو سکتا ہے؟ کان کھول کر سن لو، مغرب کے دشمنوں نے اور ان یورپی تہذیب و تمدن سے متاثر ہو کر اور ان کی تعلیم سے آراستہ و پیراستہ ہو کر اور ان کے یہود اور نصارہ کے طریقے کو اپنی زندگیوں کے اندر پیوست کر کر ہم جو ان پر عمل کر رہے ہیں، ان کو اپنی زندگیوں کے اندر لا رہے ہیں، میرے دوستو یہ ان کی بہت بڑی گہری سازش کر کے انہوں نے امت مسلمہ کو بے حیائی کے دلدل میں پھنسایا ہے، اور اس جال کو وہ مختلف عنوانوں پر بچھاتے ہیں، کبھی نئے سال کے نام پر، کہیں ویلنٹائن ڈے کے نام پر، کبھی آزادی نسواں کے نام پر، کبھی نظام تعلیم کو اختلاط کر کے، لڑکے اور لڑکیوں کی تعلیم کو مختلط کر کے، اس کا اختلاط کر کے ان کا اسلام کو برباد کر رہے ہیں، جس کے نتیجے میں میرے دوست نہایت بھیانک حالات سے امت مسلمہ دوچار ہے، جوان نسل تباہی کے دہانے پر ہے، ہدایت کے بدلے گمراہی کو لوگ خرید رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ زنا کے قریب بھی مت جاؤ، اور وہ یقیناً بدترین اور بے حیائی ہے۔ حدیث شریف کے اندر آتا ہے، میرے دوستوں کے آنکھیں بھی زنا کرتی ہے، ہاتھ بھی زنا کرتے ہیں، پیر بھی زنا کرتے ہیں، زبان بھی زنا کرتی ہے، اور دل زنا کی حوث کرتا ہے، اور محبت و آزادی کے نام پر تعلیم و ترقی کے پرفریب دعوے کے ذریعے سے میرے دوست وہ لوگ جو کچھ کر رہے ہیں اور جو کچھ کیا جا رہا ہے، یہ سب بے حیائی اور بدکاری سے قریب کرنے والی چیزیں ہیں۔ آج اسی کے نتیجے میں ہزاروں مسلمان لڑکیاں میرے دوست اسلام سے ہاتھ دھو بیٹھی ہیں۔ افسوس صد افسوس کہ آج ہم ان یہود و نصارہ کے طریقے کو اپنی زندگی کے اندر لا رہے ہیں، کہ آج ہماری نوجوان لڑکیاں اپنی عزتوں کو تار تار کر رہی ہیں، اور کہیں ہیگ ڈے منا رہی ہیں، اور کہیں ویلنٹائن ڈے کی تیاری چل رہی ہے۔ یہ جو فروری کے پہلے مہینے میں تقریباً 21 تاریخ تک یہ ڈے فلا ڈے چلتے رہتے ہیں، اپنی عزتوں کو، اپنے ناموس کی حفاظت کو تار تار کیا جاتا ہے، ان کو اپنی بے عزتی کرائی جاتی ہے، اور ان یہود و نصارہ کے طریقے اوپر چل کر اپنی عزتوں کو تار تار کیا جاتا ہے۔ ارے میں ان خواتین سے کہنا چاہتا ہوں کہ حضرت عائشہ اور حضرت فاطمہ کی سنت پر چلے، ان کے طریقے پر چلے۔ فاطمۃ الزہرا کا نام تو لیتی ہو، لیکن کبھی فاطمۃ الزہرا کا اسوہ بھی دیکھا ہے؟ فاطمۃ الزہرا کی وفات کا وقت آیا، میرے دوستو حضرت علی سے فرمایا انہوں نے کہ علی، میں دنیا سے چلی جاؤں تو میرا جنازہ رات کو اٹھانا۔
کیا فرمایا؟ حضرت علی سے فرمایا کہ جب میرا جنازہ اٹھے تو رات کو اٹھانا۔ حضرت علی نے فرمایا کہ تمہارا جنازہ دن کو پڑھیں گے اور تمام لوگ کو شریک کریں گے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اے علی، آپ کی بات ٹھیک ہے، لیکن میں وہ فاطمہ ہوں کہ جس کے چہرے کو یا تو مصطفیٰ نے دیکھا ہے یا مرتضیٰ نے دیکھا ہے۔ میں جانتی ہوں کہ میں مر جاؤں تو میرے کفن پہ بھی غیر محرم کی نظر نہ پڑے۔ میں چاہتی ہوں کہ میں مر جاؤں تو میرے کفن پر غیر محرم کی نظر نہ پڑے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھو کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زخمی حالت میں اجازت مانگی کہ مجھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے میں دفن کرنے کی اجازت دے، تو حضرت عائشہ نے فرمایا کہ یہ جگہ میں نے اپنے لیے رکھی تھی، لیکن میں تمہیں ترجیح دیتی ہوں۔ لیکن اس کے بعد حضرت عائشہ کبھی اس حجرے میں بغیر پردے کے داخل نہیں ہوئی جب سے اس حجرے کے اندر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تدفین ہوئی۔ ایک قبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی اور ایک قبر حضرت ابوبکر صدیق کی تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے شوہر تھے، حضرت ابوبکر صدیق آپ کے والد تھے، لیکن جب حضرت عمر فاروق کی قبر بنی تو حضرت عائشہ نے اس حجرے سے پردہ کیا، حالانکہ یہ پردہ کرنے کا حکم نہیں تھا کہ قبر سے پردہ کرو۔ لیکن میرے دوستو، پردے کی طرف امت کو لانے کے لیے، پردے کی طرف امت کو رغبت دلانے کے لیے، پردے کی اہمیت کو بتانے کے لیے یہ اسوہ بھی پوری امت کو دیا کہ لوگوں، پردے کی اسلام میں کتنی اہمیت ہے۔ لیکن افسوس صد افسوس، ہماری مائیں اور بہنیں آج بازاروں کے اندر پھرتی ہیں، گلیوں میں جاتی ہے، بے پردہ غیر محرم مردوں کے سامنے آنا ان کی کہانی بن گئی ہے، ان کا شیوا بن گیا ہے، انہوں نے اس کو اپنی زندگی کا نمونہ بنا لیا ہے۔ میرے دوست، اسلام ایسا مذہب نہیں ہے۔ ازواج مطہرات رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کے بارے میں آیا کہ اس بارے میں اتنا احتیاط کر دی تھی پردے کے بارے میں کہ جب کبھی صحن کے اندر فارغ ہو کر بیٹھتی تھی، کوئی تسبیح وغیرہ کر رہی ہوتی تھی تو کھلے صحن کی طرف چہرہ نہیں کرتی تھی، بلکہ دیوار کی طرف چہرہ کر کے بیٹھتی تھی کہ کہیں غلطی سے بھی کسی کی نظر پڑنے کا امکان نہ ہو۔ اب سوچئے کہ اپنے گھر میں بیٹھی ہوئی عورت صحن کی طرف چہرہ کر کے اس لیے نہیں بیٹھتی، ممکن ہے کہ دروازہ کھلے یا کوئی اور ایسی صورت بن جائے، غلطی سے بھی کسی کی نظر پڑ جائے، تو بیٹھتی بھی تھی تو دیوار کی طرف اپنا چہرہ کر کے بیٹھتی تھی تاکہ کسی کی نظر پڑنے کا سوال ہی پیدا نہ ہو۔ میرے دوست، افسوس صد افسوس کہ آج ہم اپنی شریعت کو پامال کر رہے ہیں، آج ہم احکامات قرآنیہ اور احکامات نبویہ کو اپنی زندگیوں کے اندر سے نکال رہے ہیں اور ان کے جنازے نکال رہے ہیں۔ اور سن لو، جو ماں باپ اولاد اور یا ان کی جن کی سرپرستی ان پر ہے، ان کے بارے میں میرے دوست ڈھیل دے رہے ہیں یا نظر انداز کر رہے ہیں، تو میرے دوست یاد رکھے، وہ بچ نہیں سکتے۔ جو ان کو ویلنٹائن ڈے منانے کی یا فلاں ڈے منانے کی ان کو اجازت دے رہے ہیں اور بے حیائی میں ان کی معانت کر رہے ہیں، ان کی مدد کر رہے ہیں، تو میرے دوست یاد رکھو، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ جو لوگ مسلمانوں میں بے حیائی کا پھیلانا پسند کرتے ہیں، ان کے لیے دنیا و آخرت میں دردناک سزا ہوگی۔ میرے دوست، اسی لیے ہماری شریعت نے ہم کو جس طریقے سے پردے کا حکم دیا ہے، اس طریقے سے ہم چلے، یہ سزا، میرے دوست یاد رکھو، یہ جو سزا ہے یہ بے حیائی کرنے پر نہیں ہے، بلکہ صرف اس کو اچھا سمجھنے پر ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ ان کے لیے دنیا و آخرت میں دردناک سزا ہوگی، اور یہ سزا حیا بے حیائی کرنے پر نہیں بلکہ بے حیائی کے پھیلانے پر ہے، کہ بے حیائی کو اچھا سمجھا، ان کی مدد کی، ان کی استعانت کی، ان کا بائیکاٹ نہیں کیا، ان کو اس سے روکا نہیں، تو میرے دوست اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے ان کو دردناک کی وعیدیں سنائی ہیں۔ میرے دوستو، آج ضروری ہے کہ پردہ کیجئے، شرعی پردے کو پھیلائیے، اہل اللہ کی صحبت اختیار کیجئے، ذکر اللہ کی کثرت کیجئے، ورنہ حدیث شریف میں ہے کہ جب خباثت کرنے والے زیادہ ہو جائیں گے تو نیک لوگوں کے ہوتے ہوئے بھی ہلاکت سے بچ نہیں پائیں گے۔ تو میرے دوستو، آج ضروری ہے کہ جو یہ فرمری کا مہینہ چل رہا ہے اور اس میں یہود و نصارہ کے جو طریقے کو اپنی زندگیوں کے اندر لایا جا رہا ہے، اس سے بچنے کی کوشش کرے اور دوسروں کو بھی اس سے روکے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہم جب بھی نئی ویڈیو ڈالیں وہ آپ تک پہنچ جائے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ واٹس ایپ گروپ میں شامل ہونے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ نمبر سے ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔